السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل زلالة في النار. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وأسروا قولكم أو اجهروا به، إنه عليم بذات الصدور. ألا يعلم من خلق وهو اللطيف الخبير. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: الإيمان بزع وسبعون شعبة. بزع وستون شعبة، فأفزلها قول لا إله إلا الله، وأدناها إماتة الأذى عن الطريق، والحياء شعبة من الإيمان، أو كما قال صلى الله عليه وسلم: رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي، رب زدني علما، رب زدني علما، رب زدنا علما. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. رب أنزلني منزلا مباركا، وأنت خير المنزلين. الله ذو الجلال والإكرام، كي حمد وثناء، جس کے حکم سے سورج طلوع ہوتا ہے، چاند طلوع ہوتا ہے، دن کا سویرا آ جاتا ہے، رات کا اندھیرا چلا جاتا ہے، دن کا سویرا چلا جاتا ہے، ہوائیں اپنا رخ لیتی ہیں، ستارے اپنی منزل کو رواں دواں ہوتے ہیں، سورج اور چاند میرے رب کے حکم کے بندھے ہوئے، دن اور رات میں ہمت نہیں کہ وہ آگے پیچھے ہو جائیں، ایک دوسرے سے آگے نکلنے کی کوشش کریں،
دن تو درکنار، دن اور رات کے بنائے ہوئے وقت بھی میرے رب کے حکم سے آگے نہیں بڑھ سکتے، ایک لمحہ بھی، ایک لحظہ بھی، ایک گھڑی بھی، ایک ساعت بھی، نہ دن آگے جا سکتا ہے نہ رات آگے جا سکتی ہے۔ ہاں اس نے یہ فرمایا اپنی کتاب مقدس میں، سورہ قصص میں ارشاد ہوتا ہے، قل ارائیتم من جعل اللہ علیکم اللیل سرمدا الى یوم القیامہ من الہ غیر اللہ یأتیکم بضیاء افلا تسمعون۔ فرما دیجئے میرے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم، اللہ فرماتے ہیں اگر ہم رات لمبی کر دیں قیامت تک، دن کا سسٹم درمیان سے نکال دیں، سرمدن الی یوم القیامہ، قیامت تک کے لیے رات کو پھیلا دیں، اس کی چادر کو اڑا دیں، یأتیکم بضیاء افلا تسمعون، کون ہے جو تمہیں روشنی لا کر دے گا، کیا تم سنتے نہیں ہو؟ جہان میں کئی طرح کی باتیں سنتے ہو، نہیں سنتے تو اپنے رب کا کلام نہیں سنتے۔ دوسری آیت میں فرمایا قل ارائیتم ان جعل اللہ علیکم النہار سرمدا الى یوم القیامہ من الہ غیر اللہ یأتیکم بلیل تسکنون فیہ افلا تبصرون۔ فرما دیجئے میرے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم، اللہ فرماتے ہیں اگر ہم قیامت تک دن چڑھا دیں، روشنی لے آئیں، سورج کو نمودار کر دیں، رات کا نظام ختم کر دیں، یأتیکم بلیل تسکنون فیہ، کون ہے جو تمہیں رات لا کر دے گا جس میں تم سکون کر سکو؟ ہمارے حکم سے رات بھی تمہارے گھروں میں داخل ہو جاتی ہے، حتیٰ کہ تمہارے کمروں میں داخل ہو جاتی ہے، اندھیرا ہمارے حکم سے تمہارے کمروں میں داخل ہو جاتا ہے کہ میرے بندے اب انہوں نے آرام کرنا ہے، اپنی لائٹیں تو بجھا لیں گے لیکن ہماری لائٹ کون بجھائے گا؟ اس لیے اندر کمروں کے اندر اندھیرا آ جاتا ہے تاکہ اللہ کے بندے آرام کریں۔ کفر پر ہیں تب بھی، شکر پر ہیں تب بھی، وفا شعار ہیں تب بھی، غدار ہیں تب بھی، اندھیرا سب کی اندروں میں گھس جاتا ہے۔ یہ میرے رب کی مہربانی نہیں تو کیا ہے؟ یہ میرے رب کی شفقت نہیں تو کیا ہے؟ ورنہ انسان اتنی اتنی چھوٹی ضمیریں رکھتے ہیں، کوئی ان کے خلاف بغاوت کرے، کوئی ان کی نافرمانی کرے تو ان کی چھوٹے چھوٹے ضمیر وہ کچھ کا کچھ بنا دیتے ہیں۔ میرا رب کتنے حوصلے والا ہے، میرا رب کتنا بردبار ہے، میرا رب کتنے بلند مرتبے والا ہے، شہنشاہ ہو کر برداشت فرماتا ہے، سارا نظام جام کر دے، بخلق جدید
وَمَا ذَلِكَ عَلَى اللَّهِ بِعَزِيزٍ. فرمایا اگر ہم چاہیں ایک آن میں یہ سارا نظام ختم کر کے نیا نظام لے آئیں. ایک عملہ پیچھے کر دیں, دوسرا عملہ آگے لے آئیں, اور ہمارے لیے کوئی مشکل نہیں, کوئی الجھن نہیں, کوئی رکاوٹ نہیں. الجھنیں, مشکلیں, رکاوٹیں یہ تمہارے لیے ہیں, ہمارے لیے سب برابر ہے. یہ اس کی رحمت اور شفقت کون ہے؟ فرمایا اگر ہم دن کو لمبا کر دیں تو تمہیں رات کون لا کر دے گا؟ کسی میں ہے ہمت؟ یاتیکم بلیل تسکنون فی, کون ہے تمہیں رات لا کر دے جس میں تم آرام کر سکو؟ افلا تبصرون, کیا تم دیکھتے نہیں ہو؟ کیا تم اس کی قدرت کے نظارے دیکھتے نہیں ہو؟ آن ہی آن میں بادل گرجنے شروع ہو جاتے ہیں اور برسنے شروع ہو جاتے ہیں, اور دوسری آن میں دھوپ چڑھ جاتی ہے. ایک جگہ پہ دھوپ چڑھی ہوتی ہے, دوسری جگہ پہ بارش ہو رہی ہوتی ہے. ایک جگہ پہ اولے پڑے اور پڑ رہے ہوتے ہیں, دوسری جگہ پہ دھوپ چڑھی ہوتی ہے. اسی طرح وہ اپنے فیصلے فل فور نافذ فرما دیتا ہے. کلم ہم بل بسر او ہو اقرب, آنکھ جپکنے کی مدت سے پہلے, او ہو اقرب یا آنکھ جپکنے کی مدت سے بھی زیادہ پہلے اس کا حکم نافذ ہو جاتا ہے. جب ایکسیڈنٹ ہوتا ہے منٹ نہیں لگتے, سیکنڈ لگتے ہیں, وہ دیکھتے ہی دیکھتے موت کے منہ میں چلے جاتے ہیں. کوئی بلڈ پریشر نہیں, کوئی کینسر نہیں, نہیں کچھ بھی نہیں. یہ بچہ سامنے بیٹھا ہوا ہے بھی, ان کے ایک عزیز تھوڑے دن پہلے بیٹا موٹر سائیکل چلا رہا ہے, دونوں باپ بیٹا اکٹھے بیٹھے ہوئے, مڑنے لگتے ہیں تو آگے سے کوئی چیز آتی ہے اسے ٹکرا جاتے ہیں, باپ پیچھے گر جاتا ہے, بیٹا آگے گر جاتا ہے, پیچھے سے ایک لوڈر رکشہ آ رہا ہے, وہ باپ کے اوپر چڑھ جاتا ہے اور باپ موقع پر ہی دم توڑ دیتا ہے. لو یہ ہماری زندگی ہے, جس اس کی دی ہوئی زندگی سے ہم بغاوت کر رہے ہیں. ہمیں زندگی اس کی دی ہوئی در بغاوت ہماری, یہ کو سمجھ میں آتی ہے بات؟ ایک بندہ کسی سی این جی پمپ پہ, پٹرول پمپ پہ ملازمت کر رہا ہو, کسی کمپنی اور ادارے میں ملازمت کر رہا ہو, کسی جنرل سٹور پہ کام کر رہا ہو, کسی سویٹ والی دکان پہ کام کر رہا ہو, تو کیا خیال ہے اپنی مرضی کرے گا یا مالکوں کی مرضی کرے گا؟ اگر وہ اپنی مرضی کرے گا تو وہ وہاں رہ سکتا ہے؟ ایک دن بھی نہیں رہ سکتا. کون برداشت کرے گا اسے؟ میرا اور تیرا رب سال ہا سال سے ہمیں برداشت کر رہا ہے, ہم اس کی نافرمانی کھاتے اس کا ہے, پیتے اس کا ہیں, اس کی زمین پر رہ رہے ہیں, اس کے آسمان تلے رہ رہے ہیں, اس کے دیے ہوئے سانس لے رہے ہیں, اس کا دیا ہوا پانی پی رہے ہیں, اس کا دیا ہوا پھل کھا کے ڈکار مارتے ہیں, الحمدللہ کہنے کی توفیق نہیں ہوتی. اس کی بنائی ہوئی چھوٹی چھوٹی فیکٹریوں, مرغی ایک فیکٹری ہے, بھینس ایک فیکٹری ہے, یہ گوشت والے جانور بکرے چھترے یہ سب فیکٹریاں ہیں, کبوتر ہیں, یہ پرندے ہیں, یہ سب اس نے چھوٹی بڑی فیکٹریاں لگا رکھی ہیں. میرے اور تیرے لیے ہماری فیکٹریاں تو بند ہو جاتی ہیں, میرے رب کی فیکٹریاں بند نہیں ہوتی. سی این جی کے پٹرول, سی این جی کے پمپ بند ہو جاتے ہیں,
گیس پر چلنے والی فیکٹریاں بند ہو جاتی ہیں، لائٹ پہ چلنے والی فیکٹریاں لائٹ نہیں آتی تو بند ہو جاتی ہیں، میرے اور تیرے مالک نے بھینس کے پیٹ کے اندر، بکری کے پیٹ کے اندر، اونٹنی کے پیٹ کے اندر، گائے کے پیٹ کے اندر جو دودھ کی فیکٹری لگائی ہے، آپ اسے توڑی ڈالیں گے تو دودھ پھر بھی وہ دے گی، حالانکہ ساری دنیا کی توڑی اکٹھی کر لی جائے تو اس میں ایک قطرہ بھی دودھ ہم نہ نکال سکے۔ مکھیاں اپنے کام میں لگی ہوئی ہیں، جانور پرندے اپنی ڈیوٹی پر ہیں، زمین آسمان کی سب چیزیں دن اور رات تیری میری خدمت میں، سورج چاند تیری میری خدمت میں۔ وَسَخَّرَ لَكُمُ الشَّمْسَ وَالْقَمَرَ دَائِبَيْنِ وَسَخَّرَ لَكُمُ اللَّيْلَ وَالنَّهَارَ، سورج اور چاند مسلسل چل رہے ہیں، رات کو بھی نہیں ٹھہرتے، رات کو بھی سفر جاری رکھتے ہیں، مغرب کے وقت تو سورج ادھر غروب ہوگا تو ہمیں تو پتہ نہیں چلا وہ صبح پھر ڈیوٹی پر ہے، کو میرے کہنے پر ڈیوٹی پر ہے، آپ کے کہنے پر ڈیوٹی پر ہے، کسی فرشتے کے کہنے پر ڈیوٹی پر ہے، کسی جن کے کہنے پر ڈیوٹی ہے، وہ اس نے ڈیوٹی لگا دی ہے۔ اور ہر روز، صحیح البخاری میں روایت ہے، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے پوچھا، ابو ذر بتلاؤ سورج جب ڈوبتا ہے تو کہاں جاتا ہے؟ عرض کیا اللہ عالم، اللہ ہی جانتا ہے کہاں ڈوبتا ہے، مجھے معلوم نہیں، یا اس کے رسول جانتے ہیں صلی اللہ علیہ وسلم، اللہ تعالیٰ نے ان کو خبر دی ہے، ارشاد فرمایا ابو ذر جب سورج ڈوبتا ہے تو اللہ تعالیٰ کے عرش کے سامنے جا کے سجدہ ریز ہو جاتا ہے، میں اور تو سجدہ کریں نہ کریں، کائنات کی ہر چیز اسے الرحمن علم القرآن خلق الانسان علمه البیان الشمس والقمر بحسبان والنجم والشجر يسجدان، بوٹیاں، درخت، چھوٹے بڑے، چاند، سورج، ستارے، سب اس کے سامنے سجدہ ریز ہیں، تابع فرمان ہیں، ایک بال کے برابر بھی نافرمانی کر نہیں سکتے۔ اپنی مرضی کسی کی بھی نہیں، نہ ہوائیں اپنی مرضی سے چل رہی ہیں، نہ سورج اپنی مرضی سے، نہ چاند اپنی مرضی سے، نہ ستارے اپنی مرضی سے، نہ دھوپ اپنی مرضی سے، نہ چھاؤں اپنی مرضی سے، سب مرضی مرضی والے کی چل رہی ہے، مرضی کر رہے ہیں ہم، اور وہ ہمیں موقع دے رہا ہے، وہ ہمیں ڈیل دے رہا ہے، لباس ہمارا اپنی مرضی کا، شکل و صورت ہماری اپنی مرضی کی، شادیاں ہماری اپنی مرضی کی، غمیاں ہماری اپنی مرضی کی، سفر ہمارے اپنی مرضی کے، حجامت ہماری اپنی مرضی کی، ناخن ہمارے اپنی مرضی کے، عورتوں کے لباس چھوٹے، بندوں کے لباس بڑے، بندوں نے ٹوپیاں پہنی ہوئی، عورتوں نے دوپٹے اتارے ہوئے، حیا کدھر چلا گیا؟ اللہ سے تو حیا کرنی تھی، اس نے تو ہم نے حیا کی نہیں، جس سے کرنی تھی۔ وَأَسِرُّوا قَوْلَكُمْ أَوْ اجْهَرُوا بِهِ، اللہ نے فرمایا تم اونچی آواز سے کرو، پھر بھی میں مجھے پتہ چل جاتا ہے، اور تم آہستہ کرو بات، اندر تمہارے اندر کوئی بات ہو رہی ہے تو مجھے اس کا بھی پتہ چل جاتا ہے۔ اِنَّهُ عَلِيمٌ بِذَاتِ الصُّدُورِ، وہ سینوں کے بھیدوں سے واقف ہے۔ سورہ عادیات میں فرمایا اندر جو گھنٹی بجتی ہے نا، اندر کہتا ہے اسے ملنا ہے تو ملوں گا، اپنی مرضی ہے نا، اللہ کی مرضی نہیں، اس کے رسول کی مرضی نہیں، دین کی مرضی نہیں، یہ میرا پسندیدہ ہے اس سے ملوں گا، یہ میرا پسندیدہ نہیں ہے اس سے نہیں ملوں گا،
اللہ کے پیغمبر فرماتے ہیں جو رشتے داریاں توڑتا ہے اللہ اسے توڑ دیتے ہیں، اور جو رشتے داریاں جوڑتا ہے اللہ اسے جوڑ دیتے ہیں۔ اچھا سمجھ نہیں آتی مجھے، اپنی بھی سمجھ نہیں آتی، آپ کی بھی نہیں آتی، تو اللہ نے زندگی تو دی مجھے اور آپ کو کہ ہم اس کی مرضی کے مطابق زندگی بسر کریں، تو ہم اپنی مرضی کی زندگی بسر کر رہے ہیں۔ اچھا یہاں رک کر میں یہ بات ضرور کہوں گا کہ ہم اس کی دی ہوئی زندگی اپنی مرضی سے گزار رہے ہیں، گزار رہے ہیں، تو وہ ہمیں موجے کرا رہا ہے۔ اگر ہم اس کی دی ہوئی زندگی، اس کی خوشی اور اس کی خوشنودی اور اس کی مرضی اور اس کے حکموں کی پابندی میں گزارتے تو وہ ہمیں کیسی موج کراتا، یہاں بھی کراتا وہاں بھی کراتا۔ موت کے وقت فرشتے سلوٹ مارتے، قبر کے وقت فرشتے سلوٹ مارتے، اور قبر میں جب چلا گیا تو فرشتے آواز دیتے نحن اولیاؤکم فی الحیات الدنیا وفی الآخرة۔ موت کے وقت بھی فرشتے آوازیں دے رہے ہیں، دے رہے ہوتے ہیں، او یار اسی تیرے بیلی ہیں، پنجابی ترجمہ، نحن اولیاؤکم میں مرنے والے اور دنیا چھوڑنے والے، اس دنیا کے سارے غموں میں ہم تیرے رب کی آواز بول رہے ہیں، ہم تجھے کے فرشتے کہتے ہیں، ہم تجھے کہہ رہے ہیں نحن اولیاؤکم فی الحیات الدنیا، ہم دنیا میں بھی تیرے یار رہے، تیرے غم خار رہے، تیرے لیے دعائیں کرتے رہے، تیری حفاظت پر ڈیوٹی کرتے رہے، ہم دنیا میں بھی تیرے دوست ہیں اور آخرت میں بھی تیرے دوست ہوں گے۔ اور سن، نزلا ولکم فیہا ما تشتہی انفسکم ولکم فیہا ما تدعون۔ دنیا میں تجھے مانگنا پڑتا تھا کہ مجھے روٹی دے دو، مجھے پانی دے دو، مجھے لسی پلا دو، مجھے چائے پلا دو، مجھے شربت دے دو، مجھے جوس بنا دو، مجھے دودھ پلا دو، دنیا میں کہنا پڑتا تھا۔ لیکن جب تو میری مرضی کے مطابق زندگی بسر کر کے آئے گا، جب میرے ہاں مہمان ہوگا، تو کہنا نہیں پڑے گا وَلَكُمْ فِيهَا مَا تَشْتَهِي أَنفُسُكُمْ، جو تو چاہے گا حاضر کر دیا جائے گا، ابھی تیرے ہونٹ بھی نہیں ہلیں گے، ہم وہ چیزیں تیرے سامنے حاضر کر دیں گے۔ اور زندگی تیری ساری زندگی اس پر قربان نہ کر دوں، اور سارے جہان کی زندگی اس ابدی اور دائمی زندگی پر قربان نہ کر دوں۔ یہ زندگی میرے رب نے اس طرح رکھی ہے، اور دنیا کی ساری یہاں کوئی دولتیں کٹھی کر لے، دنیا کی ساری عزتیں جمع کر لے، جھوٹی عزتیں، فراڈ والی عزتیں، کمزور ساری چیزیں، کمزوریوں کا پتلا انسان بڑا بڑا بر پھرتا ہے، اس کو یہ سمجھ نہیں آتی، اللہ سے حیا کر، اور تجھے میرے رب نے پیدا کہاں سے کیا؟ اگر تو اپنی حقیقت پر نظر دوڑائے تو تو کہاں سے کیا بن گیا، تھا کیا، بن کیا گیا، تو مرضی پھر اپنی کرتا ہے۔ اللہ نے تجھے سنگے مرمر سے نہیں اور سونے سے نہیں، میرے رب نے حقیر اور ذلیل قطرے سے تجھے چلتا پھرتا انسان بنا دیا، حکمرانی کرتا انسان بنا دیا۔ وَلَقَدْ كَرَّمْنَا بَنِي آدَمَ وَحَمَلْنَاهُمْ فِي الْبَرِّ وَالْبَحْرِ وَرَزَقْنَاهُمْ مِنَ الطَّيِّبَاتِ۔ اللہ نے قسم اٹھا کر فرمایا،
اور ابن آدم ہم نے تجھے دنیا کی چودر دے دی، خشکیوں پر تیری سواری کر دی اور تریوں پر تجھے سوار کر دیا، پانیوں کی سواریاں الگ بنا دی، خشکی کی روڈ اور سواریاں الگ بنا دی، اور ہواؤں اور فضاؤں میں جہاز تجھے تیرے پھرتے ہیں لیتے جا رہے ہیں، 34,000 کی فٹ کی بلندی پہ جہاز جا رہا ہے، وہاں بیٹھے روٹی کھا رہے ہیں۔ کبھی کسی نے سوچا تھا کہ اتنی بلندی پر جا کر روٹی کھائیں گے؟ پر اللہ نے جو مقدر میں لکھی ہے، جہاں لکھی ہے وہ مل کے رہتی ہے، جو وہاں پہنچا سکتا ہے یا نہیں پہنچا سکتا، جو بلندی پر تجھے روٹی دے سکتا ہے وہ یہاں زمین پر نہیں دے سکتا۔ مارے مارے پھرتا ہے نمازوں کے پیچھے، نمازیں چھوڑ کر اپنی آخرت برباد کر کے روٹی کے پیچھے بھاگ رہا ہے دن کو بھی رات کو بھی۔ آج میں نے بڑا ایک عجیب واقعہ پڑھا صحیح بخاری میں، ایسا موسیٰ علیہ السلام بڑے حیا والے تھے، نبی ہوتے حیا والے، ہر نبی حیا والا، نبیوں کے ماننے والے حیا والے، چھپ چھپ کے نہاتے تھے، احیا کی وجہ سے کپڑے پورے پہنتے تھے، یہ نہیں ہے کہ گرمی آئے گی تو نوجوان اپنی پینٹیں خراب کر کے وہ اوپر چڑھا لیں گے، شریعت کہتی ہے ٹخنے ننگے کرنے ہیں، ہم گھٹنے ننگے کرنے کو تیار ہو جاتے ہیں، عجیب ہمارا مزاج ہے، یعنی الٹ کام کرنا ہے، الٹ، شریعت کچھ کہتی ہے میں نے کچھ کرنا ہے، آپ نے کچھ کرنا ہے، مزاج ہی بگڑ گئے۔ تو موسیٰ علیہ السلام چھپ چھپ کے نہاتے تھے شرم حیا کی وجہ سے، اللہ نے حیا بڑا بخشا تھا موسیٰ علیہ السلام کو، نبی ہوتے حیا والے ہیں۔ رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں آتا ہے، آپ گھر میں بیٹھی پردہ نشین قواری لڑکیوں سے بھی زیادہ حیا کرنے والے تھے۔ میرے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم بڑے حیا والے، میں آگے چل کے بتاؤں گا انشاءاللہ کہ اللہ کے پیغمبر کیسا حیا کرتے تھے۔ تو موسیٰ علیہ السلام ایک پتھر پر کپڑے رکھ کے پانی میں گھس گئے نہانے کے لیے۔ بنی اسرائیل جو خلاف تھے وہ کہتے تھے اس کو بیماری ہے، اس کو کوڑ لگ گیا ہے، اس کو برس ہے، اس کا کوئی مسئلہ بن گیا ہے، اس لیے چھپ چھپ نہاتا ہے، الزام لگا دیا۔ او میں پہلے کتنے خطبے پہلے میں نے ایک بات کی تھی، میرے ایک دوست نے اکاڑے کہ اللہ تعالیٰ زندگی میں برکت فرمائے، یہاں کبھی کبھی آتے ہیں، بڑا امیر ترین آدمی ہے، اللہ والا آدمی ہے، اللہ جس سے چاہیں جب چاہیں جو چاہیں بات نکال دیں، وہ سند اور دلیل بن جائے۔ وہ کہندے ہوندے نے قاری صاحب میرے بھائی، اللہ اپنے پیاریاں دی کنڈ نہیں لگڑ دیندا، اللہ اپنے بیلیاں دی کنڈ نہیں لگڑ دیندا، وہ دوستی نبھاتا ہے۔ ہم نے اس سے دوستی کی نہیں، ہم نے دوستی کی سیاسی لیڈروں سے، ہم نے دوستی کی بکاؤ مالوں سے، ہم نے اس سے دوستی نہ کی جس سے دوستی کرنی چاہیے تھی۔ اگر ہم اس سے دوستی کرتے تو در در پہ ذلیل نہ ہوتے۔ اچھا کوئی دنیا کا فرد و بشر، وہ سعودی عرب والا ہو، وہ امریکہ والا ہو، وہ ملیشین ہو، وہ چینین ہو، وہ جہاں کہیں کبھی رہنے والا ہو، کوئی ہو، صاحب زادہ ہو، پیر زادہ ہو، نبی زادہ ہو، جو بھی زادہ ہو، من بت به عمله لم یسر به عمله، ہم نے چکر چلا رکھے ہیں، وابی ہے، سنی ہے، شیعہ ہے، بریلوی ہے، چکڑالوی ہے، نقشبندی ہے، سہروردی ہے، چشتی ہے، کی بنا، کیا کیا بنا دیا ہے۔ اللہ کے بندو مسلمان بنو، ادھر آؤ، قرآن تمہیں مسلمان بناتا ہے، میرے محبوب کا فرمان تمہیں مسلمان بناتا ہے، تم کدھر جا رہے ہو؟ مسلمان بنو، اللہ نے تمہارا نام رکھا ہے مسلمان، تمہیں یہ اچھا نہیں لگتا؟ فرما بردار، میرے رب کے فرما بردار، مسلمان اسے کہتے ہیں جو اللہ کو مانے، اور مومن اسے کہتے ہیں جو اللہ کی مانے۔ یہ فرق سمجھیں،
اللہ کو ماننے والے کو مسلمان کہتے ہیں، اللہ کی ماننے والے کو مومن کہتے ہیں۔ مسلمان بنے، مومن بنے، کھڑے بنے، دو رخ والے انسان نہ بنے، شرک بھی کریں، توحید بھی کریں، سنت پر بھی چلیں، بدعت پر بھی چلیں، اندھیرے میں بھی جائیں اور روشنی میں بھی جائیں۔ اللہ نے جب تمہیں یہ روشنی کتاب سنت کی دی ہے، تمہیں اندھیرے میں جانے کی ضرورت کیا پڑی ہے؟ اور جس کو خوشبو مل جائے اسے بدبو میں جانے کی کیا ضرورت پڑی ہے؟ جس کو ٹھنڈا پانی ملے سخت گرمی میں اسے گرم پانی پینے کی کیا ضرورت پڑی ہے؟ جسے چشمے کا پانی ملے وہ گندے نالوں پر پھرے تو اس کی اپنی پھر چوائس ہے؟ اللہ کا کیا قصور ہے؟ قصور میرا اور آپ کا، اور ڈال دیتے ہیں اپنے رب پر جس جیسا مہربان ہے کوئی نہیں۔ او کیا مہربان ہے! ابھی تو نے اور میں نے اپنی ماؤں کے پیٹوں میں 9 مہینے گزار کے ہم دنیا میں جب آئے، حقیر قطرے سے پیدا کیے گئے تھے، گندے تھے، گندگی میں لپٹے ہوئے تھے۔ ماں نے دھویا، اپنے بچے کو چھوٹے کمبل میں لپیٹا، باپ آ گیا تو وہ چومتا ہے، ماں آتی ہے تو وہ چومتی ہے، پھپھی آتی ہے تو وہ چومتی ہے، بہنیں اٹھاتی ہیں تو وہ چومتی ہیں۔ اور تیری جس نے قدر کی تو نے اس کی کیا قدر کی، اور جس نے تیرا اتنا حیا کرایا تو نے اس کا کیا حیا کرایا؟ تجھے سمجھ ہی نہیں کہ اس نے تجھے کہاں سے اٹھایا اور کہاں پہنچا دیا۔ اگر تجھے سمجھ ہوتی تو نہ اپنی مرضی کی شکل بناتا، نہ اپنی مرضی کی بولی بولتا، نہ اپنی مرضی سے آنکھیں استعمال کرتا، نہ اپنی مرضی سے کان استعمال کرتا، نہ اپنی مرضی سے اپنی سوچ استعمال کرتا، نہ اپنی مرضی سے اپنے ہاتھ استعمال کرتا، نہ اپنی مرضی سے اپنے کان استعمال کرتا، نہ اپنی مرضی سے اپنے پاؤں استعمال کرتا۔ جہاں اس کی مرضی ہوتی وہاں جاتا۔ میں وہ باتیں کر رہا ہوں جو کسی دوسری دنیا میں نہیں، اسی دنیا میں آپ کے ساتھ میں بھی کھڑا ہوں۔ ہم کہاں کھڑے ہیں؟ موسیٰ علیہ السلام کی بات کر رہا تھا، چھپ چھپ کے نہانے والے اللہ کے پیغمبر حیا کی وجہ سے، ان موسیٰ، موسیٰ علیہ السلام حیین ستیرن، بڑے حیا والے نبی تھے، چھپ چھپ کے نہاتے تھے۔ یہودیوں نے شرارت کی، ایک دن پانی میں گھس گئے، کپڑے پتھر پہ رکھے اور پانی میں جا کر نہانا شروع کر دیا۔ نہا کر جب فارغ ہوئے، کپڑے پکڑنے لگے تو پتھر نے دوڑ لگا دی۔ صحیح بخاری، کوئی ڈائجسٹ نہیں، ناول نہیں، کچی پکی کہانی نہیں، کنز کدوری نہیں، کنز بکایا نہیں، اخبار نہیں، نہیں، صحیح البخاری میں روایت ہے، اللہ کے رسول نے پھر خبر دی ہے، اور آپ کی خبر دنیا کی سب سے سچی خبر ہے۔ زمین بدل سکتی ہے، آسمان بدل سکتے ہیں، پہاڑ اپنی جگہ سے سر سکتے ہیں، میرے محبوب نے جو فرمایا وہ پتھر پر لکیر ہے، وہ مٹ نہیں سکتا۔ میں وابی ہوں تو تب بھی، میں مسلمان ہوں تو تب بھی، میں جو بات کر رہا ہوں میں ذمہ داری سے بات کر رہا ہوں، میں وابیوں کا نمائندہ نہیں ہوں، میں اللہ کے رسول کا نمائندہ ہوں، میں مسلمانوں کا نمائندہ ہوں، میں کسی فرقے کی دعوت نہیں دے رہا، میں اسلام کی سچی تصویر آپ کے سامنے رکھ رہا ہوں، اس کے فضل سے، اس کی مہربانی سے، یہ سب میرے رب کے انعام ہیں، میں کچھ بھی نہیں، میری حیثیت تو ایک پر جیسی بھی نہیں، ایک تنکے جیسی بھی نہیں۔ وہ حیثیت بناتا ہے جب چاہتا ہے، بکھرے ہوں کو جوڑ دیتا ہے، جب چاہتا ہے ذلیل لوگوں کو عزت کے ممبروں پر کھڑا کر دیتا ہے، وہ نوازتا ہے، یختصو برحمتہ من یشاء، جس کو چاہتا ہے اپنے فضل کے ساتھ خاص کر لیتا ہے۔ بکریوں کے چرانے والے، بھینسیں چرانے والے، نالیوں سے پانی پینے والے، جن کو کوئی جانتا نہیں ہوتا، جب وہ اللہ کے دین پر آتے ہیں تو لوگ راتوں کی تنہائیوں میں اٹھ اٹھ کے ہاتھ اٹھا اٹھا کے ان کے لیے دعا کر رہے ہوتے ہیں۔ ان کو معلوم نہیں ہوتا، وہ تو سو رہے ہوتے ہیں اور ان کے لیے دعائیں ہو رہی ہوتی ہیں۔ یہ میرے رب کی تقسیم ہے،
جس کو چاہے عطا کر دے، جس کو چاہے محروم کر دے، جس کو چاہے آگے کر دے. ما يفتح الله للناس من رحمة فلا ممسك لها وما يمسك فلا مرسل له من بعدي وهو العزيز الحكيم. ارشاد فرمایا میں جس کے لیے اپنی رحمت کے دروازے کھول دوں، دنیا ساری مل کر بھی میرے رحمت کے دروازوں کو بند نہیں کر سکتی. جس کے لیے میں بند کر دوں کوئی کھول نہیں سکتا. یہ میرا قبضہ ہے، میرا کنٹرول ہے. ما من دابت الا هو آخذ بناصيتها ان ربی علی صراط مستقیم. زمین پر سب چلنے پھرنے والے، میرا رب فرماتا ہے جل شانہ، سب کی چوٹیاں میری گرفت میں ہیں، سب میری پکڑ میں ہیں، سب کی چوٹیاں میرے ہاتھ میں ہیں، کوئی کہیں بھاگ نہیں سکتا، کہیں جا نہیں سکتا. کیا ہو گیا ہمیں؟ کدھر ہم جا رہے ہیں؟ ہمارا رخ کدھر ہونا چاہیے تھا؟ کدھر کو چلا گیا موسیٰ علیہ السلام؟ بڑا حکمتوں بڑا، بڑا نصیحتوں بڑا یہ واقعہ ہے، دلچسپ بھی ہے اور ایمان بھی بڑا ہے. تو موسیٰ علیہ السلام باہر نکلے کپڑے پکڑنے کے لیے، پہننے کے لیے. پتھر نے جب موسیٰ علیہ السلام کو دیکھا تو پتھر نے کپڑوں سمیت دوڑ لگا دی. حکم کس کا تھا؟ میرے رب کا. ایک حکم ہے موسیٰ علیہ السلام کا، ایک حکم ہے کائنات کے بنانے والے کا، ایک حکم ہے خالق کا، ایک حکم ہے مخلوق کا. یہیں پر فرق ہو جاتا ہے خالق کا اور مخلوق کا، کہ مخلوق کیا ہے، خالق کیا ہے. یہی فرق تو انسانوں کو سمجھ نہیں آیا، کچھ کا کچھ بنا دیا، شرک میں گڈ مڈ کر دیا. اپنے رب کی عظمت کو جانو اور انسانوں کی عاجزی کو جانو. فرماتے ہیں سو بھی حجر، او پتھر میرے کپڑے دے دے، او پتھر میرے کپڑے دے دے. پر پتھر اللہ کے پیغمبر کے کہنے پر بھی نہیں رک رہا. کیوں نہیں رک رہا؟ میں بیوی کے کہنے پر رک جاتا ہوں، کوئی بات نہیں، نماز پڑھ لیں گے پھر پڑھ لینا. دوست کے کہنے پر اور چھڈو، جو بڑے وطن نمازی دیکھے. میں یہاں رک کر اپنے آپ سے بھی یہ میں مخاطب ہوں اور آپ سے بھی، ایک پتھر میرے رب کے حکم پر جا رہا ہے، نبی کی بات بھی نہیں مان رہا. ہم کہاں کھڑے ہیں؟ ہمارا رب ہمیں ہر روز، ہمارے رب کی طرف سے آواز آتا ہے حی علی الصلاح، او نماز کی طرف، حی علی الفلاح، او کامیابی کی طرف. جو فیکٹری، جو گودام، جو دکان، جو ملازمت، جس نے تجھ کو میرے رب سے بیگانہ کر دیا ہے، جس بیڈ نے، جس کمرے نے تجھ کو اپنے پالنے والے سے بیگانہ کر دیا ہے، اس کو جلا دے. اس کو رکھ کے کیا کرنا ہے تو نے؟ تیری وہ کمرہ، تیری فیکٹری، تیرا گودام، تیری دکان، تیرا بینک بیلنس، تیری ملازمت تیری آخرت برباد کر رہی ہے. تو دنیا کے چکر میں ہے، دنیا کا چکر پتہ نہیں کرسی سے اٹھے گا بھی کہ نہیں اٹھے گا، لقمہ اندر جائے گا بھی کہ نہیں جائے گا. تو کس چکر میں پڑا ہوا ہے؟ میں کس چکر میں پڑا ہوا ہوں؟ آخرت بناؤ. وابتغ فيما آتاك الله الدار الآخرة ولا تنس نصيبك من الدنيا وأحسن كما أحسن الله إليك ولا تبغ الفساد في الأرض إن الله لا يحب المفسدين. او میرے بندو،
اللہ نے تمہیں جو کچھ دے رکھا ہے حیا کرو اس کا. اس نے صحت دے رکھی ہے, مال دے رکھا ہے, اولاد دے رکھی ہے, بیویاں دے رکھی ہیں, گھر دے رکھے ہیں, عزت دے رکھی ہے. اللہ نے جو تمہیں صلاحیتیں دے رکھی ہیں ان سب سے آخرت کا گھر تلاش کرو. ان سے یہ جب عباسی آدھی ہے نا تو فوراً منہ کو بند کر لینا چاہیے, آواز نہیں نکلنی چاہیے. اللہ کے پیغمبر نے یہاں تک خبر دی ہے یدخل الشیطان, شیطان اندر داخل ہو جاتا ہے, منہ کو فوراً بند کریں. پچھلے دنوں نوایا وقت میں تحقیق آئی تھی, ایک انگریز سائنسدان نے کہا مسلمان منہ کی بیماریوں میں بہت کم مبتلا ہوتے ہیں جنہیں اپنے رسول کی ہدایت معلوم ہے. میں نے خود پڑھی یہ خبر, لوگوں نے پوچھا کیسے, کہہ گئے جب بندہ عباسی کے وقت جمائی کے وقت منہ کھولتا ہے تو فضا میں کوئی جراثیم ہوتے ہیں جو اندر دانتوں میں گھس جاتے ہیں اور دانت بڑی جلدی خراب ہو جاتے ہیں. مسلمانوں کے نبی نے اللہ کی ہدایت سے یہ تعلیم دی ہے جب تم منہ کھولو تو عباسی آئے تو فوراً منہ بند کر لو, آخرت بھی بن گئی دنیا بھی بن گئی. میرا نبی تھا ہی دنیا کا بھی امام اور آخرت کا بھی امام. وقت آگے جا رہا ہے, موسیٰ علیہ السلام فرما رہے سو بھی حجر او پتھر میرے کپڑے دے جا, پتھر میرے کپڑے دے جا. پر پتھر اللہ کے پیغمبر کی بھی نہیں مان رہا کیونکہ آرڈر بڑا آ چکا ہے, کائنات کے شہنشاہ نے آرڈر دیا ہے پتھر تو نے وہاں رکنا ہے جہاں الزام لگانے بیٹھے ہوئے ہیں. الزام لگانے والے جہاں بیٹھے ہوئے ہیں تو نے وہاں جانا ہے. پتھر نے دوڑ لگائی ہوئی ہے, موسیٰ علیہ السلام اس کے پیچھے دوڑ لگائی ہوئی ہے, پتھر پکڑا ہی نہیں دے رہا. وہاں جا کر رکا جہاں وہ بنی اسرائیل کے الزام لگانے والے بیٹھے ہوئے تھے. سب نے دیکھا کہ موسیٰ علیہ السلام کو کوئی بیماری نہیں ہے. اللہ اپنے دوستان دی کانڈ استغفر اللہ لی ولکم ولسائر المسلمین. انشاءاللہ آئندہ مرو بالکل اللہ کی رحمت اور توفیق سے حیا کا بیان بے ہی بہت پھیل گئی ہے. جہاں تک اللہ تعالیٰ نے ہمیں توفیق دی ہے ہم اپنے دائرے کار میں انصاف کے ساتھ, حق کے ساتھ, اور بعض باتیں اچھی ہوتی ہیں لیکن طریقہ ٹھیک نہیں ہوتا, انشاءاللہ اپنے رب کے فضل سے اچھی بات کرنے کی کوشش کریں گے. اللہ تعالیٰ کسی کو بھی محروم نہ کرے. استغفر اللہ لی ولکم ولسائر المسلمین. حضرت عثمان رضی اللہ عنہ کا جب دور آیا تھا تو انہیں بڑی اچھی بات جنہ ویشی بنا دی. لوگوں نے کعبہ نے اعتراض بھی کیا, وہ کہنے لگے اعتراض کرنے والے سن لیں, اللہ کے رسول نے فرمایا تھا مثلہ فی الجنہ, جو میرا گھر اپنی استطاعت کے مطابق جیسے بنائے گا میں وہ بنائے گا اپنی حیثیت اور اپنی طاقت کے مطابق, اللہ بنائیں گے اپنی شان کے مطابق. کسی بادشاہ کا میں بیان کیا تھا, مسلمان بادشاہ تھا, اس نے کہا کہ میں یہ مسجد مستریوں مزدوروں کو کہا, ٹھیکے داروں کو کہا, اس میں ایک آنا ایک پیسہ کسی کا نہیں لینا, میں نے اللہ کا گھر بنانا ہے. اس کی سوچ تھی, بادشاہ تھا مسلمان. مستری مزدوروں کو ٹھیکے داروں کو کہہ دیا کہ یہاں بل ایک اینٹ بھی. ایک بی بی آئی اس دوران, بوڑھی عورت تھی, مسجد کا شوق جذبہ رکھتی تھی, اللہ نے پتہ نہیں کیا جذبہ اس کو دے رکھا تھا. مجھے پتہ نہیں کس گاؤں کی تھی, اس کے بابے کا نام کیا تھا, اس کے دادا کا نام کیا تھا, کہاں رہنے والی تھی. آج ہم منبر پر اس کی بات کر رہے ہیں, پتہ نہیں اللہ نے اس اینٹ کے پیچھے اس کو خلوص کتنا دیا تھا کہ منبروں پر اس کی باتیں ہو رہی ہیں. وہ آئی, اس نے اینٹ لپیٹی ہوئی تھی, بابا جی چاچا جی بزرگو یہ اینٹ میری بھی ایک مسجد میں لگا دو. انہوں نے کیا ٹھیک بادشاہ نے منع کیتا ہے, ٹھیکے دار نے بھی کہہ دیا, مستری نے بھی, مزدوروں نے بھی, نہ ہمارا معاملہ خراب ہو جائے گا. اس نے کہا اللہ کا واسطہ ہے میری ایک اینٹ لگا دو, میں چاہتی ہوں جنت میں میرا مال بن جائے. وہ جو بند آنا ان دزن عبدی بھی حدیث قدسی ہے, میرا رب فرماتا ہے میرا بندہ میرے ساتھ جیسے گمان کرتا ہے میں اپنے بندے کے ساتھ ویسے ہی ہوتا ہوں,
اس بی بی نے، صنف نازک نے اپنے رب کے ساتھ اچھا گمان کیا کہ میرا رب اس اینٹ کی وجہ سے جنت میں میرا محل بنا دے گا، گھر تیار ہو گیا، وہ اینٹ بھی لگ گئی۔ جب پورا گھر تیار ہو گیا تو اللہ اپنے دوستوں کو دکھاتے ہیں، بادشاہ کو خواب آیا کہ جنت میں میرا بہترین محل بن گیا ہے مسجد بنانے کی وجہ سے، لیکن یہ سمجھ نہیں آ رہی میرے محل کے ساتھ ویسے ہی محل ایک اور بھی ہے۔ بادشاہ نے پوچھا، اس نے کہا کہ یہ محل تو میرا ہے تو یہ ساتھ والا کس کا ہے؟ بتلایا گیا یہ ایک بی بی ایک اینٹ دے گئی تھی، اللہ نے اس کی اینٹ کو قبول کر لیا۔ وہ قبول کرنے پہ آئے تو میرے جیسے نکموں کو قبول کر لے، وہ دتکار نے پہ آئے تو اللہ کے رسول کے چاچوں کو محروم کر دے، پیغمبروں کی بیویوں کو محروم کر دے، پیغمبروں کے چچوں کو محروم کر دے، پیغمبروں کے باپوں کو محروم کر دے۔ جب وہ نواز میں پہ آئے تو مجھ جیسے نکارا بندے کو قبول کر لے۔ وہ اس نے کہا، وہ بی بی نے بھی ایک اینٹ لگائی تھی، اللہ نے اس کی اس نیت کی اور کوشش کی قدر کر کے محل اس کا بھی بنا دیا۔ بادشاہ بڑا سمجھدار تھا، جنت کو چھوٹی سی جگہ تو نہیں ہے جہاں تھوڑے سے لوگ جائیں گے تو جنت کی جگہ فل ہو جائے گی، اور اللہ نے جنت کی چوڑائی فرمایا زمین و آسمان ہے۔ بادشاہ کا یہ مسجد شہید کر دو، اور پھر اس نے اعلان کیا کہ جو جس کا جی چاہتا ہے اس میں ڈالے، اللہ کا گھر بنے۔ میں یہ نہیں چاہتا کہ میرے ہی محل بنے، اللہ اور بھی لوگوں کے محل بنا دے۔ میں استغفر اللہ لی ولکم ولسائر المسلمین، ان الحمد للہ نحمدہ